अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है इस उम्मीद, यकीन और दुआ के साथ कि आप जहाँ कहीं भी मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बिल्कुल खैर खैरियत से हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुसूसी रहमतें आप पर साया फ़गन हैं और ज़िंदगी में भले और कुछ बुरे दिन साथ साथ चलते हैं। पैगाम यही है, इल्तिजा यही है कि सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और दिन फिरते रहते हैं और ये निज़ाम कुदरत है कि वो दिनों को फेर देता है। कभी अच्छे दिन आते हैं, कभी कुछ दिन सख्त हो जाते हैं, वक्त सख्त हो जाता है, लेकिन अगेन जो लोग सब्र करते हैं, पी जाते हैं, फिर वो इसका समर भी वसूल करते हैं। इससे पहले साइफ़र केस का फ़ैसला आया, फिर तोशाखाना केस का फ़ैसला आया। ये दोनों फ़ैसले देखने के बाद, पढ़ने के बाद ऑनेस्टली स्पीकिंग के कोई जज्बाती असर मुझ पे नहीं हुआ। मैं ये चीज़ें देख रहा था, ये चीज़ें प्रेडिक्टेबल भी थीं कि इसमें बज़ाहिर लग रहा था कि ऐसा ही होना है। और साइफ़र और तोशाखाना केसेस दोनों में जो बानी पीटीआई हैं उनकी जानिब से और उनके वकला की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्हें फ़ेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। और बहुत से जो कानूनदान हैं, जिनमें इरफान कादिर साहब सर फ़हरिस्त हैं, उन्होंने ये कहा साइफ़र केस के मामले में कि जब ये हाई कोर्ट में जाएगा तो ये फ़ैसला ख़त्म हो जाएगा। और फिर मुफस्सल फ़ैसला भी आया। डिटेल फ़ैसला आने के बाद भी कुछ कानूनदानों ने राय बदली। उन्होंने कहा जी इसमें जज ने तमाम बातें रिकॉर्ड पे लाई हैं और बिलखुसूस साइफ़र वाले केस में, और उन्होंने बताया है कि किस तरह जो मुल्ज़िमान थे, जो बाद में मुजरिमान करार पाए, उन्होंने अदालत के साथ अदम ताअव्वुन बरता, उनके वकीलों का रवैया गैर संजीदा रहा। तो उसके बाद जो कानूनदान हैं उन्होंने अपनी राय को कुछ बदला और कहा कि हो सकता है कि जिस तरह फ़ैसले में चीज़ें रिकॉर्ड पे आई हैं तो शायद वो रिलीफ ना मिल सके जिसकी पहले हम बात कर रहे थे। लेकिन आज जो फ़ैसला आया है, ये फ़ैसला सुनने के बाद, पढ़ने के बाद, देखने के बाद मैं ज़ाती तौर पर रंजीदा हूँ। मुझे इस बात का दुख है, और दुख इस बात का है कि एक शख्स जो ख़ुद को लीडर कहता है, और पाकिस्तान के लोग, आलम ये है कि हम मैसेज से इंटरेक्ट करते हैं, लोग जो जैसे भी है, जैसे तैसे भी आप कहें, जो भी कहें, पीटीआई को हम इस बात पे सबकत ज़रूर देते हैं कि मुस्लिम लीग नून की निस्बत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की निस्बत उन्होंने अपने कारकुन के साथ अपना ताल्लुक़, खा वो सोशल मीडिया के ज़रिए हो, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, टिकटॉक हो, ट्विटर हो, उसको ज़िंदा रखा है। और आए दिन वो कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर करते हैं, ऐसा जज्बाती किस्म का अंदाज़ उनका ज़रूर होता है कि वो इस बात को साबित कर रहे होते हैं कि उनके लीडर के साथ जुल्म हो रहा है, वो मज़लूम है, और इस मज़लूमियत को भी वो कैश कर रहे हैं। और इसके अलावा भी फ़ी ज़माना जो टेक्निक्स हैं उनका वो भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। इस वजह से कारकुन के साथ उनका रिश्ता लीडर पाबंद सलासिल होने के बावजूद कायम है। तो लोग जो इस सारे शहर में हैं, वो उम्मीद लिए आंखों में ये सवाल पूछते हैं कि खान का क्या बनेगा, खान बाहर आएगा, पीटीआई जीतेगी, नहीं जीतेगी, ये सारी बातें हो रही हैं। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि लोग मुस्लिम लीग नून के बारे में नहीं पूछते। ऐसी बात मियाँ साहब के बारे में पूछी जाती थी, ऐसी बात जो है वो पीपल्स पार्टी के बारे में पूछी जाती है। क्वांटम ऊपर नीचे हो सकता है, तादाद ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन दीगर सियासी जमातें भी पाकिस्तान की हकीकतें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर भी पाकिस्तान की हकीकत हैं। ये फ़ैसला पढ़ के मुझे दुख हुआ है। दुख इसलिए नहीं हुआ कि इनको ये सज़ा जो सुनाई गई है वो जस्टिफाइड है या नहीं है। दुख इसलिए हुआ है कि आपने रियासत मदीना बनानी थी और आपने फ़ी ज़माना ख़ुद को रियासत मदीना का अलम बरदार समझा था, और रियासत मदीना का जो बुनियादी एहसास है वो इस्लाम है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा है, और उनके साथ जो लोग थे, जो सहाबाए कराम थे, उनकी ज़िंदगी में अपनाए गए आमाल हैं। और फिर रियासत मदीना की जो वेलफेयर है और जो ब्रदरहुड है और जो अमन है, मोहब्बत है, पूरी दुनिया में उस पर स्टडीज़ हुई हैं और दुनिया उसको मानती है, वो एक मुसल्लिमा हकीकत है। लेकिन जब आप रियासत मदीना बनाने निकले तो सबसे पहले आपने जो ब्रदरहुड था उसको ख़त्म किया और आपने कहा कि मैं बात नहीं करूँगा। मुझसे लोग ये पूछते हैं कि आपको, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आप क्यों नाक़िद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सेवरल रीज़न्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा नाक़िद मैं इसलिए हूँ कि दो नहीं एक पाकिस्तान का नारा बहुत अजीम था, लेकिन उसके लिए आपने पै दर पै पाकिस्तान को तकसीम करने की कोशिश की। दो नहीं एक क्या, बल्कि जो एक था उसको भी नुकसान पहुंचाया, और आप डिलीवर भी नहीं कर पाए। वो जो वादे थे वो बिल्कुल गैर हकीकी थे। लेकिन मेरा सबसे बड़ा इख्तलाफ था वो सियासत के लिए जो मज़हब है उसका बेदरीग इस्तेमाल था।
اور ریاست مدینہ کا بہت زیادہ ذکر ہوتا تھا، خلفائے راشدین کی مثالیں دی جاتی تھیں. لیکن اب جب یہ کیس آیا، اول تو میں حیرت ہے مجھے خاور مانیکا صاحب پہ کہ وہ ایک درخواست لے کر گئے عدالت میں نومبر کے مہینے میں، اور پھر اس کے بعد عدالت میں یہ کیس لگا، اور جب یہ لگ گیا تو جس طرح کی سماعت ہوئی، سماعت میں جو بشریٰ بی بی کے وکیل ہیں انہوں نے تو مکہ تک مارنے کی کوشش کی، اور سماعت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خاور مانیکا صاحب نے یہ بھی کہا کہ اس شخص نے میرا گھر تباہ کیا ہے. بانی پی ٹی آئی کی بہنوں نے کہا کہ یہ کیا گند ہے، اور بشریٰ بی بی نے کہا کہ یہ شخص منافق ہے. اور پھر جو الزامات لگے وہ بڑے الارمنگ تھے. میں دہرانا نہیں چاہتا، لیکن خاور مانیکا صاحب نے جس طرح کہا اور جو مراسم کا ذکر کیا گیا، تو یہ میرے لیے بہت افسوسناک تھا کہ ایک ایسا شخص جس کو لوگ اتنا پیار کرتے ہیں، اتنا چاہتے ہیں، بھلے وہ جھانسا ہی صحیح یا حقیقت ہی صحیح، جو بھی ہے وہ لوگوں کی اپنی مرضی ہے، اس کے بارے میں اس طرح کے انکشافات ہونا، اور پھر وہ لوگ جو اس ملک کے کرتا دھرتا رہے. افسوس کا امر یہ بھی ہے کہ اس ایسے شخص کو مسند پہ بٹھا دیا گیا کہ جس کے بارے میں اب اس طرح کے انکشافات ہوئے. لیکن میرا جو شکوہ تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے مذہب کا بے دریغ استعمال کیا، اور جو مذہب کے اندر کچھ حدود ہیں اور وہ صرف اور صرف آپ کہہ لیں کہ حدود اللہ میں آتی ہیں، ان حدود کا آپ نے خیال نہیں رکھا. عدالت کا فیصلہ یہ بتاتا ہے، عدالت اس نتیجے پہ پہنچی ہے. گواہان 4 گواہ تھے، اس میں ایک لطیف تھا جو بشریٰ بی بی اور خاور مانیکا کے گھر کا ملازم ہے پچھلے کئی سالوں سے. اون چودھری تھے، مفتی سعید تھے جنہوں نے نکاح پڑھوایا، اور چوتھی جرح جو کی گئی وہ خاور مانیکا پہ کی گئی. عدالت اس نتیجے پہ جب پہنچی تو مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے تھے، لیکن آپ نے اس بات کا بھی خیال نہیں رکھا کہ یہ نکاح جو ہے وہ کس کی حدود ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے، اور پھر اجلت ایسی کیا تھی. عدالت کے فیصلے کی بیس پہ بات کر رہا ہوں کہ عدت میں آپ نے نکاح کیا، 7 سال قید کی آپ کو سزا سنا دی گئی. لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ جب کبھی اس طرح کا معاملہ آئے گا عدالتوں میں، جرگوں میں، پنچایتوں میں، تو پھر ذکر آپ کا ہوگا کہ بشریٰ بی بی اور بانی پی ٹی آئی کیس کے فیصلے میں عدالت نے یہ کہا تھا. یہ فیصلہ مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ یہ ایک روایت بن گیا ہے اس معاشرے کے کلچر کے اگینسٹ، ہمارے مذہب کے اساس کے اگینسٹ. یہ ایک روایت بن جائے گا، یہ ایک روایت بن گیا ہے، اس کو کوٹ کیا جائے گا، اس کو عدالتوں میں پیش کیا جائے گا. دکھ مجھے اس بات کا ہے کہ ان باتوں کا اگر خیال رکھ دیا جاتا، اور ان قانونی آئینی پہلو سے دیکھیں تو توشہ خانہ اور سائفر کیس میں جس طرح آپ جواز پیش کر رہے ہیں کہ فیئر ٹرائل نہیں ہوا، یہاں تو دونوں کا جو بیان ہے وہ 342 کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے. یہاں تو بات اس وقت تک پہنچی کہ جب بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ خاور مانیکا قرآن پہ حلف اٹھائیں، تو خاور مانیکا نے جب قرآن پہ حلف اٹھانے کے لیے رضامندی ظاہر کی تو جج نے کہا کہ اگر یہ قرآن پہ حلف اٹھا لیتے ہیں تو پھر جرح کا حق ختم ہو جائے گا. تو پھر بانی پی ٹی آئی نے کہا ٹھیک ہے، پھر قرآن پہ حلف نہ اٹھائیں، جرح کرتے ہیں. خیر جرح بھی ہوئی، کوئی قانونی لکوناز بھی ویسے نہیں ہیں. ہائی کورٹ میں بھی آپ جائیں گے، یہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے کہ آیا اس فیصلے کو رکھنا ہے یا نہیں. لیکن اب تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، ان کو سامنے رکھ کے ہم کس معاشرے میں ہیں، ہم کس جگہ پہنچ چکے ہیں، یہ بہت بڑا سوال ہے. اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ آپ کے ساتھ جو لوگ تھے، مفتی سعید ایک ٹائم میں آپ کے رازدان سمجھے جاتے تھے، اون چودھری کس سے ڈھکا چھپا ہے، وہی لوگ آپ کے خلاف بات کر رہے ہیں. حضور قصہ مختصر ہے، سیاست ہو، صحافت ہو، کاروبار ہو، ملک ہو، معاشرہ ہو، وہ کبھی میں پہ نہیں چلتا، وہ ہم پہ چلتا ہے. اگر آپ میں مائنس کر دیتے اور ہم کرتے تو آج شاید اون چودھری آپ کے خلاف گواہ نہ ہوتا، مفتی سعید آپ کے خلاف گواہ نہ ہوتا. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. خاور مانیکا نے جو اپنا دکھڑا بیان کیا کہ میرا ایک بیٹا اس سارے ایپیسوڈ کے بعد ذہنی تناؤ میں ہے اور وہ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں ہے، میری ایک بیٹی کو بشریٰ بی بی کی بے وفائی کی وجہ سے طلاق ہو گئی. بات کیا تھی؟ طلاقیں بھی ہوتی ہیں، ایک طریقہ کار درج ہے شریعت میں، ہم مسلمان ہیں، ہم مانتے ہیں ان باتوں کو. وہ ہو بھی جاتی ہیں طلاقیں، طلاقوں کے بعد کا بھی پروٹوکول ہے، اس سے پہلے کا بھی ہے، نکاح بھی ہو جاتے ہیں، دوسری شادیاں بھی ہو جاتی ہیں. لیکن کیا آپ کو محتاط نہیں رہنا چاہیے تھا کہ آپ جو نعرہ بلند کر رہے تھے
اس نعرے کی بیس پہ آپ کو تو ایک ایک قدم پھونک پھونک کے رکھنا چاہیے تھا۔ میں ذاتی طور پہ آنیسٹلی آپ کو بتاؤں کہ اس طرح کے جو کیسز ہیں میں ان کے حق میں نہیں ہوں، اٹس اے فیملی میٹر۔ ایک شخص جو سابق شوہر تھا وہ چلا گیا عدالت میں، لیکن یہ میٹر آف دی میسج اس لیے بن گیا کہ آپ خود کو لیڈر کہتے ہیں، لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا، پاکستان کے لوگوں نے آپ کو وزیر اعظم بنایا، آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، آپ اسلام کی بات کرتے ہیں، آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع کرتے ہیں، لیکن یہ بنیادی باتوں کا خیال نہیں رکھا گیا۔ اور اب اتنی بڑی یہ ہزیمت، اور ہزیمت سے بڑھ کے کہ ایک روایت، اور یہ روایت جو عدالتوں میں بھی کوٹ ہوگی، یہ معاشرے میں بھی کوٹ ہوگی۔ جب کبھی طلاق کی بات آئے گی تو اس بات کو کوٹ کیا جائے گا، جب کبھی عدت کی بات آئے گی تو اس بات کو کوٹ کیا جائے گا۔ میرا مشورہ یہ ہے اور میری رائے یہ ہے کہ ابھی بھی میں کو چھوڑ کے ہم میں آ جائیں تو بڑا فائدہ ہے اس میں، آپ کا بھی، ملک کا بھی، سب کا، پاکستان کا بھی۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔